नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। लाइव बार इनसाइट के साथ मैं हूं आपका होस्ट तारिक खान जावेद। आज हम बात करेंगे आवर इकनॉमिक हिस्ट्री पे। इसमें हम माहिरीन की मदद से ये जानना चाहेंगे कि हमारी माशी तारीख़ क्या है। क्या हम लोग शुरू से ही बहुत ज़्यादा गरीब मुल्क रहे हैं या कोई हमारा सुनहरा दौर भी था। जो 190 साल का ब्रिटिश रूल था उस दौरान क्या हुआ, कहीं क्या उससे हमारी मईशत ऊपर आई या नीचे गई। इस तरह की बात करने के लिए मैंने दो एक्सपर्ट्स को दावत दी है। आइए पहले उनका तारुफ कराता हूँ, फिर बात करेंगे। सबसे पहले हमारे साथ मशहूर इकॉनमिस्ट अय्यूब मेहर साहब हैं, जो फॉर्मर डायरेक्टर जनरल फेडरेशन चैम्बर ऑफ कॉमर्स रिसर्च के रहे हैं। इन्हीं के साथ तशरीफ़ रखते हैं शौकत खान जावेद साहब, जो कि फॉर्मर ब्यूरोक्रेट हैं और अभी सीनियर वाइस प्रेसिडेंट OPIF रिसर्च एंड पॉलिसी को देखते हैं। ये इस कैपेसिटी में इनके इदारे ने भी इस इशू पे काफ़ी रिसर्च की है और डॉक्टर साहब की तो ज़ाहिर है बहुत ज़्यादा रिसर्च है इन चीज़ों पे। डॉक्टर साहब, कुछ डाटा भी हमने इकट्ठा किया जो इंशाल्लाह हम प्रोग्राम के दौरान दिखाएंगे। मैं आपसे शुरू करता हूँ कि एक तो ये बताइए कि जनरली बहुत कम नॉलेज है इकनॉमिक हिस्ट्री के बारे में। यूँ तो हमारी पूरी हिस्ट्री देखा जाए तो अंग्रेज़ों ने जो हमें तरतीब करके दी है उसी पे हम इन्हिसार करते हैं। हमारे पास इंडिपेंडेंट सोर्स तो अपना इंडियन सोर्स नहीं है, चाहे वो अशोका का पिलर हो, चाहे मोहनजोदड़ो हो, ये इन लोगों ने ही दरियाफ्त करके दिया। इसी तरह इकनॉमिक हिस्ट्री पे भी बहुत ही कम इंफॉर्मेशन है जो मैंने पढ़ने की कोशिश की है, सवाए कुछ ट्रैवलर्स के अकाउंट्स, तुजुक बाबरी, जहांगीर नामा, ये कुछ जो किताबें हैं उससे जो इन्फॉर्मेशन निकल के आती है वो भी कंसंट्रेट करती है पॉलिटिकल हिस्ट्री पे। इकनॉमिक हिस्ट्री पे तो बहुत ही कम नॉलेज है। जब अंग्रेज़ों का दौर आता है तो ऑफ कोर्स नॉलेज आना शुरू हो जाती है। बड़ी बड़ी किताबें हैं, कैम्ब्रिज हिस्ट्री ऑफ मोरलैंड की किताबें हैं और लेकिन इंडिपेंडेंट जो इंडियन सोर्स जिसको कह सकते हैं, जो अदर दैन ब्रिटिश, बहुत कम है। आपकी क्या डिस्कवरी है इस सिलसिले में, आपने जो स्टडीज़ की हैं? तारिक साहब, देखिए, इसमें पहली बात ये कि मैं एटलीस्ट थोड़ा सा आपसे डिसएग्री सेंस में करूँगा कि जो डेटा इकनॉमिक का मौजूद है वो दुनिया की जो 4 ऐसी इकॉनमीज़ हैं जिनमें सब कॉन्टिनेंट को मैं पूरे को एक ही इस वक्त था, हाँ, इस वक्त हम एक ही बात करेंगे, तो उन 4 इकॉनमीज़ में शामिल है जहाँ का ऑफिशली इकनॉमिक का डेटा मौजूद होता था और वो गवर्नमेंट के स्टैटिस्टिक्स भी होते थे जो ऑफिशियली रखे जाते थे, प्राइवेटली भी जो हिस्ट्री लिखते थे जो लोग। अब वो जो हिस्ट्री की बात है या इकोनॉमिक हिस्ट्री की, देखिए, हिस्ट्री को इकोनॉमिक हिस्ट्री से हम आइसोलेट तो नहीं कर सकते। हाँ, एक ही चीज़ है। तो वो जब हम हिस्ट्री लिखते हैं, फर्दर इन डिटेल है वो। हाँ, डिटेल उसमें जब हम हिस्ट्री लिखते हैं या कोई हिस्टोरियन होता है तो वो कुछ इंडिकेटर इकोनॉमिक्स के भी मेंशन करता है, कुछ पॉलिटिकल होते हैं, कुछ सोशल होते हैं। तो इसमें जो सोर्सेज अवेलेबल हैं, अवेलेबल सोर्सेज की जहाँ तक बात है, तो एटलीस्ट बरे-सग़ीर के कॉन्टेक्स्ट में 2 बहुत मोतबर जो नाम आते हैं, जिन्होंने दूसरी हिस्ट्री भी लिखी, मजहबी हिस्ट्री भी लिखी, पॉलिटिकल भी लिखी, लेकिन जिन्होंने बहरहाल इकोनॉमिक हिस्ट्री को भी काफ़ी हद तक कवर किया। उसमें एक बहुत मशहूर नाम तारीख़ फ़रिश्ता जिसको हम कहते हैं, उसमें इस रीजन का और इवन अरब रीजन को उसने दोनों को हिस्ट्री में कवर किया है, जिसमें इकोनॉमिक इंडिकेटर भी उसने कहीं कहीं इंडिकेट किए हुए हैं। दूसरा, फिर उसके बाद जो आप अंग्रेज़ों के दौर में जब आते हैं तो मुल्ला अली कारी की एक हिस्ट्री बहुत मशहूर हिस्ट्री है, उसमें भी इकोनॉमिक इंडिकेटर दिए हैं। ऑफिशली इस फॉरगेट के हम तज़किया बाबरी या जहांगीर नामा की बात करें, वो तो एक ऑफिशियल सोर्स था जो कि लिखी जाती थी हिस्ट्री, जिसमें इकोनॉमिक इंडिकेटर भी होते थे। लेकिन उसके अलावा लोग प्राइवेटली भी लिखते थे और उस वक्त 2-3 ज़माने ऐसे हैं जिसमें सबसे पहला शमसुद्दीन अल्तुतमिश का दौर है, उसके बाद शेर शाह सूरी का दौर है, जब ऑफिशली जो प्रोडक्शन थी, एग्रीकल्चर प्रोडक्शन, उनकी कमोडिटीज़ के प्राइजेज़ वगैरह, इनको ना सिर्फ ऑफिशियली डिटरमिन किया जाता था बल्कि उनके प्राइजेस का डेटा भी रखा जाता था कि उसमें क्या चेंज आई हैं। अब मॉडर्न हिस्ट्री में जो इकोनॉमिक डेटा अवेलेबल है उसमें चैम्बरलिन इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका में भी मौजूद है और एक बहुत इम्पोर्टेंट जो अदारा है इंटरनेशनल फाइनेंशियल ऑर्गेनाइजेशन, जो इंटरनेशनल फाइनेंशियल स्टैटिस्टिक्स जो है, जिसने 300-400 साल के इकोनॉमिक हिस्ट्री डेटा की शक्ल में दी हुई है। और उसमें जो 4 इकॉनमीज़ हैं, उसमें बरे-सग़ीर की इकॉनमी है, उसमें यूनाइटेड किंगडम है, उसमें स्पेन है, उस वक्त एक पावर था, स्पेन और पुर्तगाल का था, और फिर यूनाइटेड स्टेट। लेकिन यूनाइटेड स्टेट तो उस वक्त नहीं था, बिल्कुल मामूली था। उस वक्त उन्होंने यूनाइटेड स्टेट्स के डेटा की प्रॉक्सी के तौर पर 3 स्टेट्स को लिया हुआ है, जिसमें मैसाचुसेट्स का डेटा है, न्यूयॉर्क का डेटा है और कैलिफोर्निया का डेटा है। ये वहाँ पे स्टैटिस्टिक्स जिसको हम आज के, ज़ाहिर है उनकी करेंसी भी अलग अलग उस वक्त थी, कोई डॉलर, अमेरिकन डॉलर तो नहीं था उस वक्त,
یہ 3 الگ کرنسیز تھی، اور ان تینوں کرنسیز کو دیکھتے ہوئے ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ بیسیکلی یو ایس کا اگر ڈیٹا چاہیے تو وہی 3 کرنسی اس کی ریپرزنٹیٹیو تھی۔ ڈاکٹر صاحب پھر آپ کی کیا فائنڈنگ ہے؟ دیکھیے پرانی ہم اگر التمش کے دور میں جائیں اور مغل دور میں جائیں تو وہ بھی ٹھیک ہے، لیکن ہمیں ابھی زیادہ فکر ہے کہ پچھلے 200 سال میں کیا ہوا۔ واٹس یور فائنڈنگ؟ واٹ واز دا سچویشن آف انڈیا پاکستان وین دا برٹش رول اسٹارٹیڈ سے اراؤنڈ 1757 وغیرہ؟ کیا اس وقت کیا انڈیا واقعی ایک امیر ملک تھا یا غریب ملک تھا؟ انگریز کیوں آئے یہاں پہ؟ دیکھیں، امیر ملک یا غریب ملک کی جب ہم بات کرتے ہیں 2-3 بڑے اسٹرانگ انڈیکیٹرز ہیں جس پر میرے خیال میں کوئی ڈس ایگریمنٹ نہیں ہے۔ ہم بچپن میں سنتے تھے کہ اس کو ایک سونے کی چڑیا کہا جاتا تھا، وہ ایک ویگ سی بات ہے، لیکن ہاؤ بہت مچ لیکن شیئر ان وہ جی ڈی پی؟ لوکل نہیں کہتے تھے، یہاں کے انڈیا کے لوکل باشندوں نے سونے کی چڑیا نہیں کہا، باہر وہ برٹش والے کہتے تھے، وہ ایرانی کہتے تھے، ایرانی کہتے تھے، عرب کہتے تھے، اور موسٹ سب اٹھ کے آتے تھے یہیں۔ جو رشیا کا زار تھا اس وقت کا، اچھا، اس کی اپنی بک میں یہ مینشن ہے کہ یہ سونے کی چڑیا چڑیا اس ہے، پہ قبضہ کرو۔ اس پہ قبضہ کریں، یہاں کے ریسورسز سے ہم فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ تو یہ انہوں نے کہا۔ دوسری چیز یہ کہ جو ہمارے پاس ڈراؤٹ کی ہسٹری ہے، قحط سالی جو ہوتی رہی ہے، جس کے مختلف ریزنز دیے جاتے ہیں، بڑی حیران کن بات ہے یہ کہ کیا وجہ ہے کہ 1750 سے پہلے کوئی ڈراؤٹ نہیں ملتا، ڈاؤٹ نہیں، کوئی ڈیتھ نہیں۔ اس کے بعد ملتا ہے، اور اس کے بعد جب ڈراؤٹ ہوتا ہے تو آفیشلی ریکارڈ یہ بتاتا ہے کہ ڈراؤٹ تو تھا، لوگ بھوکے تو مر رہے تھے، لیکن گورنمنٹ کے پاس بہت انف اسٹاکس موجود تھے۔ یہ آن دی ریکارڈ، یہ ہماری سول سروس کی جو ہسٹری اس میں موجود ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر کچھ پالیسی پرابلم تھی یا آرٹیفیشلی کوئی چیز پرابلم کریٹ کی گئی تھی۔ تو اس سے پہلے کوئی ڈیٹ پرابلم نہیں تھا، کرنسی کرائسس نہیں تھا۔ دنیا کا تیسرا یا چوتھا اسٹاک ایکسچینج جو تھا وہ کلکتہ میں بنا تھا اس زمانے میں۔ یہ کس سال کی بات کر رہے ہیں آپ؟ یہ ارلی 18 کی بات ہے، اور یہ دنیا کا تیسرا یا غالباً چوتھا اسٹاک ایکسچینج، بڑا نہیں تھا، اس کے علاوہ اسٹاک ایکسچینج اس ٹائم تھے ہی نہیں دنیا میں، اور اس پر بہت کمپنیز لسٹڈ تھی۔ اور آفیشیل ریکارڈ یہ بتاتا ہے کہ جو ریٹ آف گروتھ تھا اسٹاک پرائزز کا، وہ دنیا میں سب سے زیادہ کلکتہ اسٹاک ایکسچینج کا گروتھ ریٹ تھا، جہاں انڈیکس تیزی سے بڑھتا تھا۔ اس وقت انڈیکس نہیں ہوتا تھا، الگ الگ پرائزز ہوتی تھی، لیکن اگر اس سے انڈیکس کیلکولیٹ کیا جائے تو فاسٹر گروتھ اسی کی ہوتی تھی۔ چلو صاحب، آپ کے ادارہ جو پی آئی ایف ہے اس نے بھی اس پہ کافی ریسرچ کیا ہے، آپ ہی اس کے انچارج ہیں۔ واٹس یور فائنڈنگ؟ واٹ واز دا کنڈیشن آف انڈیا ایٹ دا سے ایڈونٹ آف دا برٹش رول؟ کتنی ورلڈ جی ڈی پی کا حصہ ہوتا تھا اس کا؟ جہاں تک ہماری فائنڈنگس کا ہے، ہم اس کو کنکلوڈ اس طریقے سے کر سکتے ہیں کہ 30% آف دا ورلڈ اکانومی وہ انڈین اکانومی تھی۔ 30% is too big. 30% آف دی ٹوٹل اکانومی۔ اس زمانے میں اس سے بڑی کوئی اکانومی تھی نہیں، other than China probably. نہیں، یہ بڑی تھی، چائنا سے بڑی، چائنا سے بھی بڑی تھی۔ اچھا، دیٹ واز دی بگیسٹ اکانومی۔ اس کا مانے کہ واسٹ پوٹینشیل اس کے پاس موجود تھی، جس کی وجہ سے ہم نے انگریز کیوں آئے ہیں، ہاں انگریز یہاں پکنک کرنے تو نہیں آئے تھے، یا اپنا مذہب وہ پھیلانے تو نہیں آئے۔ افغانستان سے جو لوگ آتے تھے کیوں آتے تھے؟ وہ ایرانی کیوں آتے کچھ تھے؟ گھومنے کے لیے تو نہیں آتے تھے، وہ کچھ کمانے کے لیے آتے ہیں۔ اکانومی ہوگی تب تو کمانے کے لیے آئیں گے۔ اس کا ریور بیڈ جو ہے اتنا رچ ریسورسز جنریٹ کر رہا تھا، اور کہ آج بھی کر رہا ہے ماشاء اللہ، آج بھی کر رہا ہے۔ اتنے لوٹ مار کے بعد بھی۔ اس کے بعد مگر یہ دیکھیں نا کہ ابھی ڈاکٹر صاحب نے بولا کہ وہاں پہ قحط پڑ گئی، مگر قحط پڑی نہیں، لوگوں کے پاس خریدنے کی طاقت نہیں تھی، اچھا، اس لیے لوگ مر گئے۔ اس لیے لوگ مر یعنی کھانا موجود تھا، کھانا موجود گورنمنٹ کے پاس بھی تھا، دوسرے پروونسز میں بھی تھا، ہاں، لیکن وہ موومنٹ اس لیے نہیں ہوئی کہ لوگوں کے پاس پرچیزنگ پاور نہیں تھی۔ دیکھیں اگر آپ کے پاس پرچیزنگ پاور ہوگی تو چیزیں آ جائیں گی۔ ہاں، اکانومی کا یہ ہارڈ اینڈ فاسٹ رول ہے کہ ڈیمانڈ اینڈ سپلائی، اس کا مقصد یہی ہے۔ جہاں پرائز بڑھے گی دوسرے صوبے سے مال آ جائے گا، پھر وہ معاملہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اگر آپ خرید سکتے ہیں تو آپ، لیکن اگر سب فقیر ہیں، فقیروں کے پاس سامان لے جانے کا مطلب ہے کہ لوٹ لیا جائے گا۔ پھر جو خرید سکتا ہے وہ ان سے بھی لے جائے گا۔ ہاں، یہی ہوتا تھا۔ برٹش اتنے ریجڈ تھے اپنے اکانومی کے سلسلے میں کہ ان کے لگان حاصل کرنے کے لیے کسی طریقے سے کوئی کمپرومائز نہیں کرتے تھے۔ وہ بولتے تھے کہ وہ جو اپنے بیج رکھتے تھے دوبارہ گرو کرنے کے لیے، اس بیج کو بھی اٹھا کر کے وہ لے جاتے تھے، تو پھر وہ اگلے سال فصل کیسے؟ پھر وہ پرابلم میں پڑ جاتے تھے۔ پھر اس کو وہ لینڈ، وہ جو ساہوکارس ہوتے تھے
ان سے وہ لے کر کے پیسے لے کر کے ادھار پہ لے کر کے کسی طریقے سے پھر وہ کرتے تھے، پھر ان کو ہی ری پے کرتے تھے، خود کھانے کے لیے ان کے پاس کچھ نہیں ہوتا تھا. تو اکانومی ایز اے ہول بات سچ بات ہے. اس زمانے میں دنیا میں اگر کوئی چیز جو بولی جاتی تھی کہ اگر اس کے پاس بادشاہوں وغیرہ کو پریزنٹ کیا جاتا تھا مسلین، یعنی کہ یہ جو ململ ہوتا ململ. ہاں، بولتے کہ ایک انگوٹھی ہوتی تھی تو وہ تھان جو ہوتا تھا اس کے اندر سے وہ گزر جاتا. ارے اتنی دنیا کے فائنس. ہاں دنیا کے بہترین جو ویونگ کا جو کنسیپٹ تھا وہ انڈو پاکستان سب کنٹیننٹ. اچھا میں نے جو پڑھا اس میں بڑی انٹرسٹنگ بات ہے ڈاکٹر صاحب، یہ تو لگتا ہے کہ مائنڈ باگلنگ. آپ نے بھی ایک پروگرام میں پتہ نہیں کس لاء کا ذکر کیا تھا، یہ نام نہیں یاد آ رہا، کہ اگر ہم مان لیں کہ 1757 میں انگریزوں کا عمل دخل شروع ہوا، بنگال بہار پہ قبضہ کیا، پھر مدراس وغیرہ بڑھتے گئے، تو ایک جگہ میں نے پڑھا ہے کہ کہا کہ جو پوری ویونگ اینڈ اسپننگ انڈسٹری تھی وہ تقریباً تھرو اے سسٹمیٹک پروسیس انگلینڈ شفٹ ہو گئی، مانچسٹر شفٹ ہو گئی، اور انڈین سے کہا گیا کہ بھائی ٹھیک ہے تم کاٹن پروڈیوس کرتے جاؤ اور ہمیں بھیجتے جاؤ، ہم اس کو پروسیس کر کے آپ کو کپڑا دیں گے. وہ کنٹری جو کہ پورے علاقے کو کپڑا، افریقہ اور فارس کو کپڑا دیتا تھا، وہ امپورٹ کرنے لگا کپڑا. گورنمنٹ پالیسی کین ڈو سچ ونڈرز. کیا نام تھا رول؟ مامون تھیوری. اس وقت مامون تھیوری تھی. اس میں مامون تھیوری میں بیسیکلی جو کرائٹیریا یہ ہوتا ہے جو کہ اگینسٹ آج بھی بعض جگہ اس طرح کے امپلیمنٹیشن کرائٹیریا کی جاتی ہے سرپرائزنگلی. اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ جب اپنا را مٹیریل یا انٹرمیڈیٹ گڈس جو ہیں وہ ایکسپورٹ کر رہے ہیں تو اس پہ کوئی ٹیکس نہیں ہوگا تاکہ وہ دوسرے کو چیپر پرائز پر مل جائے. اچھا یہ دس از دا پروسیس. اور اگر آپ اپنی فنش گڈ سیل کریں گے تو اس پہ ٹیکس ہوگا تاکہ آپ سے ایکسپورٹ نہ کر سکیں. لیکن جب باہر کی کوئی فنش گڈ آپ کی کنٹری میں آئے گی اس کو فری آنے دیا جائے گا. واہ بھائی. اب لیکن دیکھیں اس میں ایک چیز اب بڑی آج ہمارے اس پہ بھی اپلیکیشن آتی ہے، اپلیکیشن آتی ہے، اور ہمیں ایک بڑا لیسن وی کین لرن کہ جب بگیسٹ اکانومی تھی جاوید صاحب نے مینشن کیا، یہ اگر پوری ورلڈ ہسٹری کو آپ ڈیوائڈ کریں 4 مختلف ادوار میں، تو ایک وقت وہ تھا جو انٹرنیشنل ٹریڈ ہوتی تھی اس میں مور دین 75% شیئرز وہ کموڈیٹیز کا ہوتا تھا، جو پرائم پروڈکٹس ہوتی ہیں. تو ہم نمبر 1 تھے. اس کے بعد پھر ایک وہ دور آیا جب مینوفیکچر گڈس ہو گئیں، پھر اس کے بعد آیا جب ٹیکنالوجی کی ایڈوانسمنٹ ہوئی، اور آج جو ہے وہ سروسز اور نالج بیسڈ انڈسٹریز. اس پورے پروسیس میں دیکھیں، اب اس کو آپ ہیجیمونی کہہ لیں یا اس کو اکنامک پالیسی کا نام دے لیں یا اس کو ورلڈ اکنامک وار سمجھ لیں، لیکن بہرحال اس کو ہمیں ایڈمٹ کرنا پڑے گا کہ اب جس کے پاس ریسورسز ہیں وہ رچ نہیں بنتا، بلکہ جو اکنامک انجینئرنگ جانتا ہے، جو پالیسی مینوپولیشن کو سمجھ سکتا ہے اور اپنے حساب سے ان پالیسیز کو ڈیوائس کر سکتا ہے، وہ بیسیکلی تمام ریسورسز کا مالک بن جاتا ہے. یہ ساری فائنینشیل انجینئرنگ کا کھیل ہے کہ پروڈیوس کوئی اور کر رہا ہے، لیبر کسی اور کی ہے، کیپٹل بھی بعض دفعہ عرب ممالک کا بہت بڑا کیپٹل ہے لیکن وہ بہرحال انجینئرنگ نہیں کر سکتے. تو جو اب دیکھیں نا، ریسورسز جو ہیں وہ ہم کہتے ہیں ایشین کنٹریز کے پاس ہیں، کچھ اربوں کے پاس ہیں ریسورسز. کیپٹل جو ہے، جو آج دنیا کے بڑے بینکس میں جو ڈپازٹس ہیں وہ اربوں کے بہت بڑی تعداد میں ڈپازٹس جمع ہیں، لیکن ان ڈپازٹس کو کیپٹل کے طور پہ یوز کرنا، ان کو انویسٹ کرنا، اور وہ بہرحال ویسٹرن ورلڈ کے پاس ہے. تو اس میں کیپٹل یا لیبر یا نیچرل ریسورسز وہ تینوں جو ہیں وہ خود کچھ نہیں کر سکتے انلیس کہ کوئی اکنامک انجینئرنگ، اکنامک پالیسی بنانے والا نہ ہو. وہاں اگر جس کی ویکنیس ہوگی وہ اس کی اکنامک ڈومینیشن نہیں ہو سکتی. یہ 70s میں جو چیز شروع ہوئی تھی کہ ریسورسز کی بات نہیں ہے، جو اکنامکس کو جانتا ہے، ٹیکنکس کو، وہ آج آپ دیکھیں نا کہ ڈالر کے ذریعے سے امریکہ نے 14,000 بلین قرضہ لے لیا پوری دنیا سے، جس میں اربوں کا، اور ساری اربوں کی انویسٹمنٹ بھی وہیں جمع ہو گئی، اور اس نے سسٹمیٹکلی اپنی کرنسی کو 71 سے لے کے اب تک جو ہے نا 1/4 پہ لے آیا ہے، 320 ین سے لے کے 80 پہ لے آیا. اس کا مطلب ہے جو بھی ریسورسز جن لوگوں نے سیونگ رکھی تھی امریکہ میں وہ تو ڈپلیٹ ہو گئی، ان کا تیل بھی گیا اور جو سیونگ تھی وہ بھی ختم ہو گئی. اور اب جو خطرہ آ رہا ہے سامنے، ایسا لگ رہا ہے کہ جب وہ ایمرو پہ شفٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، تیزی سے کرنے کی کوشش کر رہا ہے کینیڈا، میکسیکو وغیرہ کو ملا کے، تو یہ پیرٹی اتنا کم رکھے گا ڈالر کا کہ ان کی جو ایفیکٹو پیمنٹ ٹو عرب ورلڈ ہوگی یا دوسرے ڈپازٹرز کی بہت کم ہوگی. اس طرح سے بہت بڑا ریسورس وہ اپنے طرف لے گیا وداؤٹ ڈوئنگ اینی تھنگ، وداؤٹ ویجنگ اے وار. برٹشرز تو کم سے کم آئے، یہاں بیٹھے، یہاں جاب کیا انہوں نے، یہاں سے ریونیو کلیکٹ کیا، پھر اس کا سرپلس بھیجا.
शौकत साहब थोड़ा सा एक्सप्लेन करें कि ये जो 30% आपने कहा इकॉनमी, और जब अंग्रेज़ गए कहते हैं 47 में इंडिया पाकिस्तान कंबाइंड शेयर इन वर्ल्ड GDP बिकेम 3%, मगर उसमें डॉक्टर साहब ने क्लैरिफिकेशन बहुत अच्छी दी है कि बाय दैट टाइम थिंग्स हैड चेंज्ड आल्सो, लेकिन स्टिल 30 से 3 इज़ अ वेरी बिग डिक्लाइन. व्हाट वाज द प्रोसेस, मोडस ऑपरेंडी क्या था अंग्रेज़ों का, हाउ डिड दे मैनेज टू गेट सो मच मनी आउट ऑफ हियर? देखिए ना, उन्होंने सबसे पहला काम तो ये किया कि यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग बेस को कतई तौर पे बंद कर दिया. वो चलिए रॉ मटेरियल वहाँ चला गया, उनको जॉब मिल गई. उन्होंने जूट को डंडी में शिफ्ट कर दिया, कॉटन को मैनचेस्टर में शिफ्ट कर दिया. अच्छा, जब उनका गेन हुआ तो किसी का लॉस हुआ. लॉस किसका हुआ? इधर हुआ. इधर हुआ. और कहते हैं कि उस ज़माने में जो ये कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री थी तब होम बेस्ड थी. घरों में ख़वातीन, पर्दादार लड़कियां, बड़ी लड़कियां चरखा काट धागा बनाती थी और कपड़ा बुनती थी, और कहते हैं कि उस 1/3 आमदनी घर का सपोर्ट मिलता भाई था. गांधी ने इसीलिए ना बोला था कि वो चरखा लेके बैठ गया, आज तक इंडियन फ्लैग पे वो. हाँ, इसीलिए बोला था इंडस्ट्री गांव में शिफ्ट हो जाए, क्योंकि हर चीज़ बरतानिया जाती थी, वहाँ से वही फिनिश होकर के यहाँ आती थी, वो बेचते थे. उनकी लेबर वहाँ इस्तेमाल हो रही थी, वो सारी चीज़ें हो रही थी. एक्सोर्बिटेंट प्राइस पे आपको माल बेचा जा रहा था, सस्ते दाम में ले जाते थे. अच्छा, ये जो आप जैसे हम हाउस होल्ड की इनकम की हम बात कर रहे हैं तो 1/3 तो ये था, वो ख़त्म हो गया. वो इतनी गुर्बत आ गई गाँव घर में. और क्या क्या हुआ जिसकी वजह से इंडियंस इतने गरीब होते चले गए? जॉब्स ऑफ कोर्स, उसके बाद जॉब्स जितनी वेल पेड जॉब्स वो गोरों को मिल गई. अच्छा, बरतानिया ने की दो चीज़ें होती थी कि अपने आदमी को बेहतरीन एम्प्लॉयमेंट दिया जाए, बेहतरीन टर्म्स, हाईएस्ट पेड बंदा. यहाँ सिर्फ खानसामा और बहरा, जो बाद में ये बरतानिया भी ले जाया करते थे, जो नौकरी यहाँ करता था इनके साथ, उनको पसंद आ गया तो उसको. हाँ, वो अच्छा, मैंने डॉक्टर साहब एक जगह पढ़ा कि एक जज जो यूरोपियन जज होता था, ब्रिटिश ही होते थे ज़्यादातर, यूरोपियन भी होते थे, उसकी तनख्वाह 3000 पाउंड हुआ करती थी, प्लस खानसामा, नौकर चाकर, घर सब एवरीथिंग. और उसी जॉब पे जो एक बेचारा इंडियन होता था, मुंसिफ कहते थे उसको, हालांकि जॉब तो वही करता, वो भी केसेस निपटाता था, उसके 150 पाउंड. दैट वाज द गैप. तो इसमें कहते हैं कि 10 मिलियन पाउंड सिर्फ जो एक्सपेट्रिएट वर्कर्स थे इंडिया में वो रेमिट करते थे इंग्लैंड. वो ज़ाहिर अल्टीमेटली वहाँ रिमिट होता था. और उस ज़माने में ऑन द रिकॉर्ड ये चीज़ें हैं, आज ब्रिटानिका एनसाइक्लोपीडिया में मिलती हैं कि यूनाइटेड किंगडम में जगह जगह जो शहर थे, शहरों में वो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी के इसके ऑफिस खुले होते थे, जैसे आजकल हमारे यहाँ होता दुबई जाने के लिए. वहाँ पे वो ऑफ़र करते थे, उनके ऐड भी इस तरह के होते थे, उनके साइन बोर्ड पे भी होता था कि अगर इंडिया जाना है तो हमसे कांटेक्ट करें, आपके लिए सारा हम अरेंज कर देंगे, वहाँ जॉब का आपको अपॉइंटमेंट लेटर दिलवाएंगे. और वो उसके लिए अपने मुआवजा फ़ीसें, भारी फ़ीसें लेते थे. और हर जो ब्रिटिश में जो थोड़ा बहुत पढ़ा लिखा भी होता था, उसकी ख्वाहिश होती थी कि मैं इंडिया चला जाऊँ ताकि वहाँ जाके मुझे नौकरी. आजकल अमेरिका जाने के लिए, जो हमारे यहाँ जाने के लिए तैयार है. तो इसका मतलब है यहाँ एम्प्लॉयमेंट में यहाँ पे बहुत इतनी ज़्यादा सैलरी थी जो उनको वहाँ मिल सकता था, उससे बहुत ज़्यादा गैप होगा. तभी तो कोई उस ज़माने में देखिए ना 3-3 महीने तो कश्ती में बैठते थे गरीब. जी. मैं उस दिन उसकी किताब पढ़ा था, फॉरवर्ड पॉलिसी, रिचर्ड ब्रूस की. उसने जो अपने मिजरेबल जर्नी लिखा है फ्रॉम लंदन टू कराची एंड कराची टू मिठन कोट, वो कश्ती पे गया है, क्या क्या तकलीफ, 2 दफ़ा बीमार हुआ, मरते मरते बचा, लेकिन फिर भी पहुंच के उसके बाद उसने कई चक्कर लगाए इंग्लैंड के, फिर आ जाता था घूम फिर के. और आखिरी जब जॉब उसकी ख़त्म हुई है वज़ीरिस्तान में, ही वॉज वेरी सॉरी कि ही वॉज किक्ड आउट. तो इट वॉज सो लुक्रेटिव जॉब. भाई पहले वही बरतानिया के ज़माने में, जैसे आज हम लोग दुबई या अमेरिका जाना चाहते हैं, उस ज़माने में वो यहाँ ना चाहते थे, बिकॉज ऑफ द बेटर अपॉर्चुनिटीज़. यहाँ की वो अपॉर्चुनिटीज़ ख़त्म हो गई लोगों को. अच्छा शौकत साहब, एक बात बताएं कि जो मैंने पढ़ा है वो एक हम इल्ज़ाम लगाते हैं ब्रिटिशर पे कि उन्होंने 80-90% एग्रीकल्चर इकनॉमिक रेंट पे टैक्स लगा दिया, लेकिन मुग़ल दौर में भी यही रेट था. What was the difference between the Mughal tax collection system and the British? Why they were able to collect while our people were not? नहीं, मुग़लों के ज़माने में वो एरिया वाइज, ग्रोथ वाइज, यील्ड वाइज शेयर होता था. 1/8 भी होता था, 1/12 भी होता था. जो अनाज पैदा हुआ उसका एक हिस्सा गवर्नमेंट को मिल गया. नहीं, मुग़लों के ज़माने में 12वां हिस्सा. अच्छा. 12 में से एक हिस्सा उनको मिले थे, इन्होंने 1 पे 8 कर दिया, और वो भी कैश. वो इसके अंदर मॉनेटरी कर दिया. हाँ, उसके अंदर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं था. अंग्रेज़ों के ज़माने में कोई कंप्रोमाइज़
کیونکہ جو بھی برطانیہ کا یہاں بندہ آتا تھا اس کی فرسٹ پرائرٹی یہ ہوتی تھی کہ وہ ریونیو کتنا جنریٹ کر سکتا ہے، اسی پہ اس کی جاب چلتی تھی، اسی کے اوپر اس کی ساری پرفارمنس مانی جاتی پرفارمنس کا کرائٹیریا اس یہ دوران تھا. اس پروسیس میں اگر انڈین مرتا ہے تو مرے اس کو کوئی پرواہ نہیں. دے ور لیسٹ انٹرسٹیڈ. اسی وجہ سے مرے لوگ کہ وہ کسی نہ کسی طریقے سے اپنا جو ٹیکس کلیکشن جو تھا نا اتنا ریجڈ تھا. میں ایک اگر آپ اجازت دیں میں ایک چھوٹا سا ایک کوٹیشن سنانا چاہتا ہوں وچ از امیزنگ. ویرن ہیسٹنگ the ruler of India at that time wrote to the court of directors on 3rd November 1772. بہت پرانی بات نہیں ہے, یعنی 57 میں عمل دخل ہوا, 1772 میں ویرن ہیسٹنگ the ruler of India is writing, notwithstanding the loss of at least 1/3 of the inhabitants of the province and the consequent decrease of the cultivation, the net collection of year 1771 exceeded even those of 1768. It was naturally to be expected that the diminution of revenue should have kept an equal pace with the other consequences of so great calamity. That it did not was owing to its being violently kept up to its former standards. یہ انڈیا آفس ریکارڈ کی ہے کوٹیشن. یہ جو آپ نے بات کی کہ دے ور سو ریجڈ, دے ور سو اسٹرانگ اینڈ دے ور سو آنیسٹ آلسو ریلیٹیولی. اگر کہا جائے ہمارے یہاں تو مکمکا ہو جاتا ہے. آج آپ کی ٹیکس کلیکشن اتنی کم کیوں ہے کہ کوئی بھی ٹیکس والا آتا ہے اس کو آپ کہتے ہیں یار 20% لو, 20% گورنمنٹ کو ڈالو, 60 چھوڑ دو, چھوڑ دیتا ہے. مگر برٹشر نہیں چھوڑتا تھا. اس زمانے میں اس چیز کا تصور ہی نہیں تھا. مگر اس سے پہلے تھا اور اس کے بعد بھی ہوا. اگر اس سے پہلے تھا تو اس کی وجہ سے ان کی ڈاؤن فال ہوئی. within 57 and 72 era میں revenue of Bengal and Bihar jumped 6 times and the last revenue minister was Ahmad Raza Khan. تو اس کا ریکارڈ دیکھ لیں اور برٹشر کا ریکارڈ دیکھ لیں ودن 6-7 اتنی تیزی سے کیسے انکریز ہوا. تھوڑا سا ایک غلط فہمی سے نہ کریٹ ہو جائے. اس میں تھوڑا سا بعد میں ظاہر ہے کرپشن کا ایلیمنٹ وہ اپنی جگہ وہ ہوا ہے ان کے جانے کے بعد. تھوڑا سا ہم اگر پری ہسٹری میں جائیں 2-3 بہت بڑی مس انڈرسٹینڈنگز ہیں جو میں سمجھتا ہوں ہمیں اس موقع پہ ایڈریس کر دینی چاہیے. ایک تو یہ کہ وہ اس سے پہلے جو تھا مغل امپائر میں یا جو ریونیو میں فرق آتا تھا کہ جو اسٹیمیٹڈ ہے اس سے کم کلیکٹ ہو رہے ہوتے تھے, اس میں پرسنل کرپشن کا ایلیمنٹ کم ہوتا تھا جو ہوتا ہے ہر جگہ پوری دنیا میں. بریک لینا ہے ناظرین, ہم لیں گے چھوٹا سا بریک کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں.